إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه له انتهي قابل قدر علماء کرام اور قابل احترام حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے محترم بھائی جناب ابرار ظہیر صاحب حفظہ اللہ کا اور اس کے بعد اپنے بھائی اور اپنے دوست حاجی یعقوب صاحب کا جن کے مسلسل رابطوں کی بنا پر یہ پروگرام ممکن ہوا اور یہاں حاضری ممکن ہوئی ورنہ جو سندھ کی ہمارے سیلابی صورت حال ہے اور جماعتی افراد کا جو اس وقت حال ہے تو انہیں چھوڑ کے آنا بہت ہی مشکل تھا میرے لیے مگر آپ کا یہ مسلسل رابطہ اور مسلسل آپ کا اظہار محبت مجھے یہاں کھینچ لایا ہے شکریہ اس لیے بھی ادا کروں گا کہ آپ کی دعوت کی بنا پر یہاں حاضری کی سعادت ملی اور ایک ہی مجلس میں اپنے ہزاروں ساتھیوں کی اللہ کی رضا کے لیے زیارت ہو گئی یہ زیارتیں جو ہیں ان پروگراموں کی سب سے اہم قرار پاتی ہیں یہ سب سے اہم حصہ ہے پروگراموں کا کہ بے شمار ساتھیوں سے اللہ کی رضا کے لیے ملاقات ہو جاتی ہے مل بیٹھتے ہیں اور دین کی باتیں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کو یہ معاملہ بہت ہی پسند ہے اللہ تعالیٰ نے اس پر اپنے محبت کے وعدے فرمائے ہیں ایک حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ فرماتا ہے وجبت محبتی للمتظاہرین فیہ وجبت محبتی للمتجالسین فیہ کہ میرے جو بندے میرے لیے آپس میں مل بیٹھتے ہیں اور میرے لیے ایک دوسرے کی زیارت کرتے ہیں
ان پر میری محبت فرض ہو جاتی ہے تو انتہائی قیمتی انعام ہے ان پروگراموں کے توسط سے کہ بے شمار ساتھیوں سے اللہ کی رضا کے لیے ملاقاتیں ہوتی ہیں، زیارتیں ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ یہ حاضری اسی تناظر میں قبول فرما دیں۔ قیامت کے دن جو اس کا اجر مرتب ہوگا اللہ وہ ہم سب کو عطا فرما دے۔ جب قیامت قائم ہوگی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا آئے گی، عین المتحابون بجلالی یا عین المتحابون بی، کہ میری خاطر محبتیں کرنے والے کہاں ہیں، میری خاطر ملنے جلنے والے کہاں ہیں، اور میری خاطر آپس میں مل بیٹھنے والے کہاں ہیں۔ تو وہ لوگ کھڑے ہوں گے، اللہ تعالیٰ فرمائے گا آج ان کے لیے دو اعزاز ہیں میری طرف سے۔ پہلا اعزاز یہ کہ لہم منابر من نور یغبطہم النبیون والصدیقون والشہداء، ان کے لیے نور کے منبر تیار ہوں گے جس پر وہ بیٹھیں گے۔ اس قدر اللہ کا قرب ان کو حاصل ہوگا کہ انبیاء اور صدیقین اور شہداء انہیں دیکھ کر رشک کریں گے۔ اور دوسرا اعزاز یہ ہے کہ الیوم ظلہم تحت ظلی یوم لا ظل الا ظلی، کہ آج میں انہیں اپنے عرش کے سائے تلے جگہ دوں گا، کہ قیامت کے دن میرے اس سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہو۔ یہ بہت بڑی سعادت ہے جب یہ سورج ایک میل کے فاصلے پر ہو اور العطش العطش لوگ پکار رہے ہوں، پیاس اور پیاس، شدت کی گرمی، پسینے بہ رہے ہوں گناہوں کے بقدر، اتنے شدید پسینے کہ پسینے والے اللہ سے دعا کریں گے ارحنی منہ ولو الی النار، اے اللہ اس پسینے سے نجات دے دے، خواہ جہنم میں ڈال دے۔ اس وقت یہ سایہ بڑا ہی عظیم شان رحمت اور ٹھنڈک بھرا سایہ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ آج ہمارا آنا، مل بیٹھنا اور صرف اللہ کی رضا کے لیے، کوئی دنیا کا مقصد نہیں ہے، آپس میں ایک دوسرے کو دیکھنا، زیارتیں کرنا، انہی احادیث کے تناظر میں قبول فرما لیں، ہم سب کو قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کے عرش کا سایہ نصیب ہو جائے اور وہ نور کی کرسیاں جو اللہ تعالیٰ نے بنائے گئے اپنی ذات کے لیے محبت کرنے والوں کے لیے، اللہ پاک ہمیں وہ عطا فرما۔ ورنہ قیامت کے دن ایسے ایسے عذاب ہوں گے کہ کئی لوگ سر کے بل چل رہے ہوں گے، ٹانگوں کے بل نہیں بلکہ سر کے بل، کیا ان کے گناہ ہوں گے، کیا ان کا رویہ ہوگا کہ اس قدر ان کو اذیت دی جائے گی۔ تو ایسے میں یہ نور کی کرسیاں اور نور کے منبر انتہائی محترم شان اور قابل قدر ہیں، اللہ مجھے اور آپ کو عطا فرمائے۔ یہ ختم نبوت کے عنوان سے پروگرام ہے جس کا مقصد مجھ پر واضح نہیں ہے۔ اگر مقصد لوگوں کو اس عقیدے سے آگاہ کرنا اور اس عقیدے کے مقاصد سمجھانا ہے، یہ بہت ہی قابل قدر مقصد ہے اور پروگرام ہونا چاہیے اس نوعیت کے۔ اور اگر مقصد رد قادیانیت ہے تو پھر اس پروگرام کی ضرورت نہیں ہے۔ ہماری حکومت آج سے کئی سال پہلے قادیانیوں کو کافر قرار دے چکی، یہی کافر ہے۔ جب گورنمنٹ ان کو کافر قرار دے چکی تو یہ سارے کافر ہیں۔ اب ان کے رد میں اپنی صلاحیتیں جو ہیں وہ ضائع کرنا کوئی اس کی ضرورت نہیں ہے۔ اس پیغام کو عام کرو کہ قادیانی کافر ہے، حکومت پاکستان نے انہیں کافر قرار دیا ہے، کسی ان کی تردید کی ضرورت نہیں ہے۔ دنیا میں بے شمار کفار ہیں، کن کے رد کے لیے جلسے کرتے ہیں، تو ان کے لیے بھی کافی ہے کہ ان کو کافر قرار دیا جائے۔ اور چونکہ گورنمنٹ ان کو کافر قرار دے چکی تو ان کی ہر طرح کی تکفیر جائز ہے، تکفیر معین بھی اور تکفیر مطلق۔ مطلق کا معنی یہ
اس گروہ کے سارے افراد کو کافر قرار دینا یہ تکفیر مطلق ہے, اور تکفیر معین یہ کہ کسی ایک فرد معین کو مخاطب کر کے کہنا کہ تو کافر ہے, یہ بھی درست ہے. حالانکہ تکفیر معین جائز نہیں ہے, اس کے کچھ قواعد ہیں, لیکن تکفیر معین قادیانیوں کی اس لیے درست ہے کہ اسے گورنمنٹ کافر قرار دے چکی ہے, اور اس سے بھی زیادہ 1974 میں مکہ مکرمہ میں اجلاس ہوا رابطہ عالم اسلامیہ کی زیر نگرانی, اور رابطہ عالم اسلامیہ وہ تنظیم ہے انٹرنیشنل جس کے جسے دنیا بھر کے اسلامی ممالک کے کبار علماء کی نمائندگی حاصل ہے. ہر ملک کے بڑے بڑے علماء اس تنظیم کے رکن, انہوں نے اجلاس طلب کیا مکہ میں, اور سارے اور علماء شریک تھے, ارکان شریک تھے, اور متفقہ طور پر اس اجلاس میں قادیانیوں کو کافر قرار دیا گیا, بلکہ ساتھ یہ بھی اضافہ کیا گیا کہ کسی قادیانی کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کیا جائے, اس قابل نہیں ہے, کوئی مر جائے تو اس کو کچرا گاہ پہ پھینک دیں, دنیا کے جانور اور یہ کتے بلیاں جو چاہے سلوک کریں اس کے ساتھ دفن کے قابل بھی نہیں. اس قدر یہ ناپاک طبقہ ہے اور ناپاک ایک جماعت ہے, تو جب یہ کافر ہے اسی پر اکتفا کیا, اس پیغام کو عام کیا گیا, رابطہ عالم اسلامی کے پیغام کو, حکومت پاکستان کے پیغام کو, تقریباً تمام مسائل ان کا وافی اور کامل رد ہو چکا علمی اعتبار سے. ہماری جماعت کی عظیم شخصیت سرخیل فاتح قادیان مولانا ثناء اللہ عمر سے رحمہ اللہ سارے مسائل پوری قادیانی جماعت کو بحثیں کر کے مناظرے کر کے ان کے گھروں تک پہنچا چاہ, بلکہ قادیانی کو قبر تک پہنچا چاہ, جس کو خود مباہلے کا شوق پیدا ہوا ہو مباہلے کا چیلنج کر دیا اور اس شہر اسلام نے قبول کر لیا, اور مباہلے کے مباہلے کا عنوان کیا تھا کہ جو جھوٹا ہے وہ سچے کی زندگی میں مر جائے. اگر میں جھوٹا ہوں مرزا قادیانی تو مولانا ثناء اللہ امرسری کی زندگی میں مر جائے, اور اگر وہ جھوٹے ہیں تو میری زندگی میں وہ مر جائے. یعنی کاذب جو ہے وہ صادق کے حیات میں مر جائے, یہ مباحثہ تھا, آپ نے قبول کر لیا, اور اس کے چند دن بعد اس کو ایسے امراض بھوٹے, وہ چل تو بہت عرصے سے رہتے تھے مگر شدت اختیار کر گئے, یہ حیضہ اور اسہال یہ نبی کے لائق نہیں, یہ امراض وہ امراض اس کو ظاہر ہوئے, اور چند دنوں میں ایک ایسی جگہ جا کر یہ مرا جہاں اس کی ضرورت تھی, کیونکہ نبی کا دعویٰ اس نے کیا تھا, اور پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے سارے سلسلے کو ایک محل سے تشبیہ دی, قصر نبوت, ہر نبی ایک اینٹ کی مانند, فرمایا کہ عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت یہ محل مکمل ہو چکا تھا, صرف ایک اینٹ کی گنجائش تھی, انا تلک اللبنہ وہ اینٹ میں ہوں, آخری نبی وہ اینٹ نصب ہو گئی, قصر نبوت پورا ہو گیا, محل کی تکمیل ہو گئی, اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں ہے, لیکن آگے یہ مرزا قادیانی, تو اس اینٹ کو کہیں نصب ہونا تھا تو ایک ہی سوراخ باقی بچا تھا, وہ بیت الخلا کا سوراخ تھا جہاں اس کو فٹ کیا گیا, اسی قابل تو قبر تک پہنچایا. جب یہ کافر جماعت اور تمام مسائل میں ان کا وافی اور شافی رد کر دیا گیا, تو پھر اس قسم کے پروگرام ہمارے اپنے عقیدے کی اصلاح کے لیے تو ہونے چاہیے, مگر رد قادیانیت سے کوئی تعلق نہ ہو, کیونکہ ان کی
ان کے کفر میں کوئی شک نہیں. تو اللہ رب العزت ہمیں اس عقیدے کا, اس کے مقاصد کا فہم عطا فرمائے. یہ حیات مسیح علیہ السلام آج کا موضوع ہے, اور اس کا تعلق ختم نبوت سے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی حیات, آپ کی زندگی, آپ کا زندہ ہونا کتاب و سنت سے ثابت ہے, اور پوری امت کے اجماع سے. اگر کسی نے انکار کیا ہے یا کسی قسم کے شک کا اظہار کیا ہے تو وہ کسی شمار کے قابل نہیں ہے. امت کے تمام علماء سلف سے خلف تک اس بات پر متفق ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پر اٹھا لیے گئے اور زندہ ہے, اور قرب قیامت ان کا نزول زمین پر ہوگا. سارے علماء متفق, اجماعی عقیدہ ہے. ایک حدیث صحیح مسلم کی, اسے پیش کرنے پر اتفاق کروں گا, اور جو اس حدیث میں ایک مخفی علم ہے وہ آپ کے سامنے رکھوں گا اللہ تعالی کی توفیق سے. اس حدیث کے راوی محدث امت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, والذی نفسی بیدہ, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان. یہی ترجمہ کیا گیا, جس کے ہاتھ میں میری جان. کچھ لوگ زور بیان میں جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, یہ تعبیر ہے, صفتیت کی تعبیر ہے, یہ ترجمہ درست نہیں. اللہ کا ہاتھ ثابت ہے, یدن جس کا معنی ہاتھ ہے, اور جہاں بھی یہ صفت ید آئے گی تو اس کا ترجمہ ہاتھ ہی کیا جائے. یہ قبضہ اور قدرت وہ اشاعرہ کی تعویلیں ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں. تو اس کا ترجمہ قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان. لَيُوشِكَنَّ أَن يَنزِلَ فِيكُمْ ابْنُ مَرْيَمَ, ان قریب کو دور آنے والا, وقت آنے والا ہے جب تمہارے بھی ابن مریم کا نزول ہو. مریم کے بیٹے کے, اس بیٹے کا نام کیا؟ عیسیٰ علیہ السلام, عیسیٰ بن مریم. ان کا لقب مسیح, مسیح کے دو معنی. یہ فعیل صفت مشبہ کا صیغہ, کچھ طلبہ بھی بیٹھے ہیں, یا بمعنی فاعل یا بمعنی مفعول. بمعنی فاعل ہو ماسح تو پھر اس کا معنی چھونے والے, مسح کرنے والے, جن کا معجزہ تھا کہ چھو کر بیماریوں کا علاج کرتے تھے, بیماروں کو شفا ہو دیتے تھے اللہ کی رحمت سے. حتیٰ کہ مردوں کو چھوتے, مردوں پر ہاتھ پھیرتے تو اللہ کے حکم سے مردے بھی جی اٹھتے اور زندہ ہوتے. کوڑی کا مریض ہو, گنج پن کا مریض ہو, آنکھوں سے نابینا ہو, ہاتھ پھیرتے اللہ شفا دیتے. تو اس معنی میں مسیح کہ جن کا معجزہ ہاتھ پھیر کر مریضوں کو شفا دیتے. یا مسیح ممسوح کے معنی نا, مفعول کے معنی نا, معنی برکت دیا ہو. بچعلنی مبارکن اینما کنتو, میں جہاں بھی ہوں اللہ نے مجھے باعث سے برکت بنایا. تو آپ کا وجود برکت, جس مقام پر ہوتے وہ مقام برکت سے بھر اٹھتا. تو سراسر برکت آپ کے وجود میں, آپ کے علم و عمل میں, اور آپ کی شخصیت. دجال کو مسیح کہا جاتا ہے. فرق یہ ہے اس مسیح اور اس مسیح کہ دجال کا مسیح ہونا سیاحت, سیاحت کا معنی زمین پر چلنا, زمین پر دوڑنا, زمین کی سیاحت. اور یہ تھوڑے سے وقت میں پوری زمین کی سیاحت کرے گا, مکہ اور مدینہ کی سیاحت. وہاں داخل نہیں ہو سکے, وہاں جائے گا ضرور,
مگر ملائکہ کی جماعت کو دیکھے گا جو مکہ اور مدینہ کی حفاظت پر مامور ہوں گے، ان سے ڈر کے بھاگ گئے۔ اس معنی میں یہ مسیح ہے، یا پھر یہ ممسوح کے معنی ہے، یہ ایک آنکھ سے کانا ہوگا تو اس کی ایک آنکھ ممسوح العین، ایک آنکھ اس کی جو تھی وہ معیوب تھی، ایک آنکھ سے کانا تھا، اس لیے اس کو دجال مسیح کہا جاتا ہے۔ تو فرمایا کہ ان قریب وہ وقت آئے گا کہ مریم کا بیٹا تم پر نازل ہوگا۔ یہ دلیل ہے عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کی۔ نازل کہاں سے ہوگا؟ اوپر سے، اوپر سے مراد آسمان سے۔ اور ایک حدیث میں السماء کی تصریح بھی ینزل من السماء، کہ ان کا نزول آسمان سے ہو۔ تو نزول سے پہلے ضروری ہے صعود، اوپر چڑھ۔ آسمان پہ کب چڑھے، آسمانوں پر کب گئے، وہاں جائیں گے تو وہاں سے نزول ہو۔ تو اس آسمان سے نزول میں ان لوگوں کا رد جو کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو، بلکہ بعض لوگوں نے کشمیر میں ان کی قبر بھی بیان کی کہ کشمیر میں وہ مدفون ہو۔ اگر وہ مر چکے ہو، زمین میں دفن ہو چکے، تو پھر نزول کا معنی کیا؟ پھر تو قبر سے اٹھائے جانا ذکر ہوتا تھا، پھر آسمان سے اترنے کا معنی کیا ہے؟ یہ نزول کا لفظ اور نزول کا صیغہ ان تمام لوگوں کا رد ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کی طبعی موت کے قائل ہیں کہ زمین پر مر دفن کیا گیا۔ اگر وہ زمین میں مدفون ہے تو آسمان سے نازل کیسے ہو؟ پھر نزول کا کیا معنی اور کیا تعبیر ہو؟ یہ ایک لفظ ینزل ان تمام لوگوں کی تردید کے لیے کافی ہے جو عیسیٰ علیہ السلام کو تبھی موت دینے کے قائل ہے اور آپ اس زمین میں مدفون ہو۔ تو نزول سے پہلے صعود، آسمان پہ چڑھ، یہ کب ہوا؟ یہ ان کی زندگی کی، جب ان کی عمر 37 سال تھی۔ اور یہود لعنہم اللہ علیہ لعائن اللہ والملائکہ والناس، سب سے بڑے دشمن اسلام کے مسلمان، اسلام کے خلاف تدبیریں کرنے والے، پلاننگ کرنے والے، ہر سازش میں یہودی ملوث ہوتے ہیں۔ تو اس عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بھی یہودی ملوث تھے، عیسیٰ علیہ السلام کے قتل کے درد تھے۔ اور ایک دن پروگرام بنا کے اور ایک چچا ان کو تلاش کرتا پھر رہا کہ انہیں جہاں بھی ہمیں ملے قتل کر کر کر، لیکن ان کو عیسیٰ علیہ السلام کی جگہ معلوم نہیں ہوئی، وہ کمرہ معلوم نہیں ہو رہا تھا کہ عیسیٰ علیہ السلام موجود۔ ایک منافق جس کا نام یہوذا، اس نے کچھ پیسے لے کے اس کمرے کی نشان دی کہ اتنی رقم دو گے تو میں اس کمرے تک تمہیں لے جاؤں۔ وہ رقم لے کر اس نے عیسیٰ علیہ السلام کے کمرے کی خبر دے دی۔ اب وہ کمرے میں داخل ہوئے، یہوذا بھی ساتھ موجود۔ اللہ تعالیٰ نے یہوذا کو یہ سزا دی کہ ان پر عیسیٰ علیہ السلام کی شباہت ہے، عیسیٰ علیہ السلام پر شباہت ہے، یعنی عیسیٰ کی شکل ان کے اندر ڈال دی، ان کے اندر پیدا کر کے۔ عیسیٰ علیہ السلام ایک کمرے کا روزن وہاں سے اٹھا کے باہر نکال دیے گئے، آسمانوں پر لے جائے گئے، اور یہوذا پر عیسیٰ کی شباہت ڈال دی گئی۔ یہودی سے یہی عیسیٰ انہیں قتل کر۔ اب وہ بڑے دندراتے پھر نکل گئے، عیسیٰ علیہ السلام کو مار دیا، عیسیٰ علیہ السلام قتل کر دیا، ظاہر ان کے خلاف تھے، ان پر بڑی کڑی انتہائی مضمون تنقیدیں کرنے والے، حتیٰ کہ ان کو بڑا بڑا زنا کرنے والے۔ نبی علیہ السلام کے دور میں اسی اپنی جو مظلوم اور مظلومہ حرکت اس کی نشاندہی کرنا چاہیے، بقول انا قتل المسیح، وہ کہتے پھر رہے کہ ہم نے مسیح کو قتل کر دیا جو اللہ کا رسول عیسیٰ بن مریم۔ اور ان کے اس دعوے کی آڑ میں ایک دھمکی چھپی ہوئی، کوئی اللہ کے نبی کو بتانا چاہ رہا ہے کہ ہمارے اقدام سے اگر عیسیٰ قتل ہو سکتے
تو یہ اقدام دوبارہ بھی جاری ہو سکتا ہے نعوذ باللہ. اللہ رب العزت سے پہلے ان کا منہ بند کیا اور یہ وہی بھیجے وَقَوْلِهِمْ اِنَّا قَتَلَ الْمَسِيحَ عیسیٰ ابن مریم رسول اللہ وَمَا قَتَلُوهُ وَمَا صَلَبُوهُ وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُ. انہوں نے عیسیٰ کو قتل نہیں کیا, قتل ضرور کیا مگر وہ عیسیٰ نہیں, نہ ان کو قتل کیا نہ ان کو صلیب چڑھایا. وَلَاكِنْ شُبِّهَ لَهُ مگر ایک تشبیہ جو ہے, ایک شبیہ جو ہے دوسرے شخص پر عیسیٰ علیہ السلام کی ڈال دی گئی اور اس کو وہ عیسیٰ سمجھتے ہوئے دھوکے سے قتل کر دیا. تو عیسیٰ علیہ السلام کا یہ صعود علی السماء, اللہ تعالیٰ آپ کو آسمانوں پر لے گئے, یہ ان کی تکریم ہے, ان کا اعزاز ہے, ایک ایسی خصوصیت جو کسی اور نبی کو حاصل نہیں ہے. تمہارا عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اٹھا لیے گئے آسمانوں کی طرف اور اب تک آسمانوں پر موجود ہیں اور زندہ ہے, زندہ اٹھا لیے گئے. ایک اور مقام میں پڑھتے ہیں وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى يَا عِيسَى إِنِّي مُتَوَفِّيكَ وَرَافِعُكَ إِلَيَّ مُطَهِّرٌ مِنَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَجَاعِلُ الَّذِينَ اتَّبَعُوكَ فَوْقَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ. مُطَهِّرٌ مِنَ النَّاسِ, اے عیسیٰ اِنِّي مُتَوَفِّيكَ میں تجھے وفات دینے والا ہوں, وَرَافِعُكَ إِلَيَّ اور اپنی طرف اٹھانے والا ہوں. متوفی کا معنی کیا ہے؟ علماء تفسیر نے اس کے تین معنی بیان کیے, امام قرطبی وغیرہ, امام ابن جریر طبری وغیرہ, تین معنی. ایک اب موت دینا, فوت کر دینا, اٹھا لینا موت کی صورت میں. متوفی اللہ یتوفی الانفس, موت دے دینا. اور ایک معنی وہ موت جو نیند کے معنی میں, عربی میں اس کو وفات کہا جاتا ہے, یہ وفات نوم کہلاتی نیند کی صورت میں. اور ایک متوفی کا معنی کسی چیز کو پورا لے لینا, پورا اٹھا لینا. توفیت و مالی اے قبضت ہو بکامل, اپنا مال میں نے پورا وصول کر لیا, پورا اٹھا لیا, پورا قبض کر لیا. تو قبض کے معنی میں توفی کا لفظ ہے. اب سارے نصوص کو جمع کریں تو موت کا معنی تو غلط ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھایا گیا زندہ, اب تک وہ زندہ موجود ہے, کتاب و سنت کے نصوص اس پر شاہد عدل, حتیٰ کہ قبل قیامت آپ کا نزول, یہ آپ کے زندہ ہونے کی دلیل ہے. تو باقی دو معنی بچے, ایک وفات نوم نیند کی صورت میں اور ایک وفات معنی قبض, لے لینا پورا, لے لینا قبض کر لینا. یہ دونوں معنی درست ہیں. وفات نوم کا معنی یہ ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام زندہ اٹھائے گئے مگر بحالت نیند, تاکہ آپ کا اٹھائے جانے والا سفر زمین سے آسمان تک آپ کو محسوس نہ ہو. مسافر اگر سفر میں سو جائے, نیند آ جائے تو اس کو ایک راحت ملتی ہے اور سفر کی کلفت اور تھکاوٹ دور ہوتی ہے, اور نیند میں سفر جلدی طے ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کا انعام ہے, اللہ تعالیٰ نے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کو آسمانوں کی طرف اٹھایا بحالت بیداری, اور پھر عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھایا بحالت نوم. یہ بعض علماء کا کہنا ہے, لیکن زندہ اٹھائے گئے نیند دے کر اس لیے کہ نیند میں سفر آسانی سے کٹ جاتا ہے اور بہت سی کلفت سے انسان بچ جاتا ہے. اور تیسرا اور آخری معنی جس کو اکثر علماء نے قبول بھی کیا اور بیان بھی کیا, وہ پوری طرح قبض, پورا قبض. پورے قبض کا معنی آپ کو مکمل اٹھانا, جسم ہی و روح ہے,
کچھ لوگ کہتے ہیں یہ رفع روح کا ہے، یہ بھی غلط ہے. مکمل اٹھانا، یہ قبض کامل جسمن و روح، یہ ایک صحیح عقیدہ جسے علماء امت کا اجماع حاصل ہے اور جو کتاب و سنت سے ثابت ہے. اب دوبارہ اس حدیث کی طرف آئیے، اللہ کے نبی کیا فرما رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام ابن مریم ان قریب زمین پر نازل ہوں گے، تو ان کا نازل ہونا ان کی حیات کی دلیل ہے، اور نازل ہو کے بہت سے کام انہوں نے انجام دینے. اس پورے متن حدیث میں بیان ہے. تم نے بتایا کہ نزول سے قبل صعود ہونا چاہیے، آسمان پر کب گئے؟ تو ہم نے پوری تاریخ آپ کے سامنے رکھی اختصار کے ساتھ. تو آسمان پر زندہ اٹھا لیے گئے اور اب بھی زندہ موجود اور قرب قیامت وہ نازل ہوں گے. چنانچہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہ نزول قیامت سے قبل ہو، یہ بھی قرآن نے بیان کیا. وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، عیسیٰ علیہ السلام قیامت کا علم ہے. معنی جب وہ نازل ہوں گے دنیا کو معلوم ہو جائے گا کہ قیامت آنے والی، ان کا نزول قیامت کا علم، یعنی دنیا کو قیامت کا علم حاصل ہو جائے گا. کیونکہ پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے وقوع کی 10 بڑی نشانیاں بیان کی. قیامت کی علامتوں کی 3 قسمیں، ایک علامات بعیدہ دور کی علامتیں، جیسے محمد مصطفیٰ علیہ السلام کا بیان ہے کہ میری موت اور میری بعثت یہ قیامت کی علامت ہے. بعثت بین یدی الساعۃ، میں قیامت کے قریب بھیجا گیا ہوں. تو آپ کی بعثت جو آج سے 1400-1500 سال قبل تھی اسے بھی قیامت کی علامت قرار دیا گیا. یہ علامت بعید ہے. کچھ علامتیں متوسطہ ہوتی ہیں، جیسے آج کے دور میں جو علامتیں ظاہر ہو رہی ہیں وہ متوسط قسم کی علامت ہیں. جیسے نبی علیہ السلام کے حدیث ہے، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی جب تک ایک گناہ اور ایک برائی ہر گھر میں داخل نہ ہو جائے. ایک گناہ ایسا ہے ہر گھر میں داخل ہو کر رہے گا، اس وقت تک قیامت قائم نہیں ہوگی. اور یہ گناہ آپ نے تعین تو نہیں کیا، مگر کچھ گناہ ایسے ہیں جو ہر گھر میں داخل ہو چکے. جیسے تصویر کا فتنہ، ٹی وی کی شکل میں، تصویر کی شکل میں ہر گھر میں یہ برائی داخل ہو چکی. اگر کوئی یہ چیزیں نہیں بھی رکھتا تو اس کی جیب میں اس کا شناختی کارڈ ہوگا، اس کا پاسپورٹ ہوگا، کرنسی نوٹ ہوں گے. الغرض تصویر ہر گھر میں موجود ہو. یا پھر سود، سود ہر گھر میں داخل ہو چکا. اگر کچھ لوگ سود سے بچتے ہیں، نہ کھاتے ہیں نہ کھلاتے ہیں، پھر بھی سود ان کے گھروں میں موجود ہو، کسی بھی صورت ممکن ہے. جو آپ کے گھر میں پنکھا ہو، پنکھے کی کمپنی کا سودی کاروبار ہو، جو آپ کے گھر میں اے سی ہو، اے سی کی کمپنی کا سودی کاروبار ہو. نبی علیہ السلام کے حدیث سے اگر لوگ براہ راست سود نہ بھی کھائے تو سود کا گرد و غبار ان کے ناک میں ضرور داخل ہو. ویسے گناہ موجود ہر گھر میں داخل ہو چکے. یہ علامت اپنی نگاہوں سے ہم دیکھ رہے ہیں، یہ معصیت ہر گھر میں موجود. تو یہ قیامت کی علامت متوسط ہے، اور باقی 10 علامتیں علامات قریبہ یا علامات کبرہ، جن میں عیسیٰ علیہ السلام کا نزول، دجال کا نکلنا، یاجوج و ماجوج کا ظہور، 3 زلزلے، دابت الارض، ایک آگ کا مشرق سے نکلنا جو لوگوں کو مغرب تک ہانک کر لے جائے گی، یہ 10 علامات کبرہ. پھر سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، یہ بھی علامت کبرہ. یہ 10 علامتیں. ان 10 علامتوں میں عیسیٰ علیہ السلام کا نزول بھی. وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ، عیسیٰ کا نزول قیامت کا علم، ان کے نزول پر لوگ جان جائیں گے قیامت قریب آ جائے. کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے تو زمین پر 40 سال رہیں گے، 40 سال
माना 40 साल बाद क़यामत आने वाली है, तो उनका नुज़ूल क़यामत के वक़ूअ का इल्म, बल्कि ये इल्मुल लिसान दूसरी क़िरात में ये इन्नहु अलमुल लिसान, अलम का माना निशान है। ईसा अलैहिस्सलाम का नुज़ूल क़यामत की अलामत है, क़यामत की निशानी, तो क़ुर्बे क़यामत आपका नुज़ूल होगा। जिंदा आपको उठाया गया, जिंदा आपको रखा गया और जिंदा जमीन पे उतारा गया, फिर जमीन पर 40 साल रहेंगे और फिर इसके बाद उनकी हकीकी मौत आएगी और फिर उनका जनाजा पढ़ा जाएगा और उनको कब्र में दफन किया जाएगा। कुछ लोग यहाँ एक झूठ बोलते हैं कि उनकी तदफीन अल्लाह के प्यारे पैगंबर के साथ होगी। इस माना में जितनी हदीसें सारी मौजूद, कोई हदीस साबित नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम की हयात के दलाइल कि उनके नुज़ूल को अलामत क़यामत करार दिया गया। अब इस नुज़ूल के हवाले से कुछ एतकादी मसाइल और ईसा अलैहिस्सलाम के कुछ काम, ताकि हमारे लिए इस्लाह का प्रोग्राम है, इस्लाही मालूमात। नंबर एक, ईसा अलैहिस्सलाम कहां उतरेंगे? दमिश्क, इंदल मनारत अल बैज़ा, एक मनारा सफेद रंग का जो आज भी मौजूद है दमिश्क, शर्की दमिश्क, दमिश्क के मशरकी जगह, उस पर आपका नुज़ूल होगा। और पहला काम आपका कत्ले दज्जाल, वो तो जाल का दौर है। और यहाँ ये जो मिर्जा महदी, ये मिर्जा कादियानी, इसके एक दावे की तरदीद हो रही है, ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे और दज्जाल को बुलाएंगे, तरदीद आगे होगी और बुला के उसको कत्ल करेंगे बाब लुद के पास। दज्जाल का दौर एक महीने का, एक महीना जमीन पर रहेगा और पूरी दुनिया का कष्ट करेगा। उस एक महीने में एक दिन ऐसा होगा जो एक साल के बराबर होगा, और एक दिन ऐसा होगा जो एक महीने के बराबर होगा, और एक दिन ऐसा होगा जो एक हफ्ते के बराबर होगा, और बाकी सारे दिन आपके आम दिनों के बराबर। सहाबा ने क्या सवाल किया? हम होते, हम पूछते हैं कि साइंसी तौजीह क्या है, सूरज कहाँ होगा, कब तुलू होगा, कब गुरु होगा, एक दिन पूरे एक साल का कैसे होगा, अकल से इसको कैसे माने, सूरज का मकाम कहां होगा, ये सारी बातें हम पूछते मालूम करते। मैं कुर्बान जाए सहाबा के ईमान पर, उनके दोस्त अकीदे पर, उन्हें ये मालूम है कि मोहम्मद मुस्तफा अलैहि सलाम की हर खबर मबनी पर पत्थर पे लगी। ऐसा कोई सवाल नहीं किया कि सूरज कब निकलेगा, कब कब डूबेगा, एक साल के बराबर दिन कैसे होगा, बस अल्लाह के नबी ने बता दिया और आपका बताना हक है, हमारा इस पर ईमान है। पूछा तो ये पूछा कि कैफ नुसल्ली, अगर वो दिन हम पाले हम नमाजें कैसे पढ़ें। जो एक दिन एक साल के बराबर होगा उस दिन नमाजों का क्या होगा? हमारी नमाजों की अदायगी कैसे होगी? सहाबा के मनज को समझो। यहां दो बातें जाहिर हो रही कि नबी अलैहिस्सलाम का हर फरमान पत्थर पे लिखी है, उस पर ईमान लाना फर्ज है, उसकी तौजीह का सवाल या उसकी तालील का सवाल ये सहाबा के ईमान में शामिल ही नहीं। हाँ, अगर फिक्र थी अपने अमल की, अपने अकीदे की, अपने ईमान की कि कहीं पर मुसल्ली, अगर वो दिन हमने पा लिया तो नमाज कैसे। ईसा अलैहिस्सलाम क्या करेंगे? कत्ले दज्जाल, दज्जाल कत्ल हो गए, याजूज माजूज हलाक हो जाएंगे, अल्लाह के अमर से एक बीमारी फूटेगी उनकी गर्दनों में और वो उसमें पिघल कर मर जाएंगे, सबका खात्मा हो जाएगा। ईसा अलैहिस्सलाम के क्या काम होंगे? यहां एक मुबारकबाद आपको देना चाहता हूं कि ईसा अलैहिस्सलाम किस जमात पे उतरे। दुनिया में तो 20वें फिरके हैं,
نبی اسلام کا فرمان بھی ستر کو امت سلاسی میں سبرین فرقت میری امت کے 73 فرقے ہوں تو کون ان کا استقبال کرے گا, کس جماعت پہ اترے گی, کس جماعت کے مہمان ہوں؟ نبی اسلام کے حدیث صحیح مسلم میں سیدنا جابر کی روایت سے رضی اللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا تزال طائفۃ امتی یقاتلون الحق الظاہرین حتی یأتی امر اللہ, میری امت کا ایک گروہ ہمیشہ موجود رہے گا, قائم رہے گا. اس گروہ کی آپ نے چار علامتیں بیان کی, حدیثوں کو جمع کریں متواتر حدیثیں, چار علامتیں بیان کی. ایک قائمت امر اللہ, وہ گروہ اللہ کے امر پر قائم ہے. اللہ کا امر کیا ہے؟ کوئی مخصوص فقہ, کسی امام کے اقوال, یا کسی مجتہد کے فتوے, یا کسی برادری کے رواج, یا کسی باپ دادا کی باتیں؟ اللہ کا امر, اللہ کی وحی, اور وہ وحی دو چیزوں سے عبارت ہے, کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ اس جماعت کی پہلی علامت ہے, اللہ کے امر پر قائم ہوگی. اور دوسرا ہے دین پر قتال کرنے والی, جب بھی قتال کی ضرورت ہو. ذرا قتال جب ہر وقت تو جاری نہیں رہتے, کبھی ہے اور کبھی نہیں, کبھی طویل وقفہ ہوتا ہے, لیکن قتال ان کا شعار ہوگا, ان کی علامت. اور تیسرا ظاہرین, وہ ظاہر ہوں گے. ظاہر ہونے کا معنی ان کا عقیدہ, ان کا عمل, ان کے خلق, ان کی سیاست, کوئی چیز چھپی نہیں ہوگی, ہر چیز ظاہر ہے. آج ہر فرقے میں باطنیت, اپنے مسائل کو چھپاتے ہیں, اپنے عقیدے چھپاتے ہیں. کئی لوگ یہ چاہتے ہیں ان کی فقہ پوری نہ پڑی جائے. ایسے ایسے حیا سوز واقعات اور مسائل ہیں, خود شرمندہ ہوتے ہیں, اپنے آپ کو چھپاتے ہیں, اپنے مسائل کو چھپاتے ہیں, مگر ایک گروہ عادل حدیث ایسا ہے جس کا ہر مسئلہ, ہر عقیدہ, ہر عمل نصف النہار کے سورج کی طرح موجود. ظاہر ہے وہ ظاہر ہوں گے, چھپے نہیں ہوں گے. ان کے علماء بھی ظاہر ہوں گے, ان کے مسائل بھی ظاہر ہوں گے, ان کا عقیدہ بھی ظاہر ہوں گے. اور چوتھی نشانی یہ ہے لا یضرهم من خذلهم, انہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا, نقصان نہیں ہوگا. نقصان کی دو قسم, ایک ہے نقصان جسمانی بدنی, اس کی نفی نہیں ہو سکتا, قتل بھی ہو سکتا. لوگ ان کو پریشان کریں گے, ان کے خلاف تدبیریں کریں گے, ان کے خلاف احتجاج کریں گے, یہ ہو سکتا. اور ایک نقصان ہے حجت اور دلیل کا نقصان, ان کی دلیل اتنی مضبوط ہوگی, اتنی ٹھوس ہوگی کہ دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی ان کی حجت کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. امام شافعی رحمہ اللہ کا قول ہے من طلب الحدیث فقط قویت حجتہ, جو حدیث کا طالب ہے اس کی حجت, اس کی دلیل سب سے ٹھوس اور مضبوط ہوتی. امیر عمر کا فرمان تھا یہ رائے والے لوگ تمہارے پاس آئیں گے اور قرآن کی آیتیں پڑھ کے اس کی غلط تفسیریں کر کے تم سے جھگڑیں گے, تم سے مناظرے کریں گے. فخذوہم بالسنہ, تمہارا ایک ہی کام ہو کہ تم اللہ کے نبی کی حدیث اور اللہ کے نبی کی سنت پڑھ کے ان کا تعاقب کرو, ان کو پکڑو سنت کے ذریعے. سنت ان کو تھکا مارتی ہے, سنت ان کو عاجز کرتی ہے. حدیث کے میدان میں تھکے ہوئے لوگ ہیں, پریشان حال لوگ ہیں, ان کو سنت سے پکڑو, ان کو حدیث سے پکڑو. یہ چار علامتیں اس طائفہ. اب یہ علامتیں کس میں موجود ہیں؟ بہت سے محدثین کا قول, امام بخاری کا قول ہے ہم اہل العلم, یہ سچے علم والے لوگ, سچا علم کتاب و سنت کے. امام احمد بن حنبل کا قول ہے ان لم یکونوا اہل حدیث فلا ادری من ہم, اگر یہ گروہ اہل حدیث کا نہیں ہے تو پھر میں نہیں جانتا کون ہے. مانا حتماً وقتاً یہ اہل حدیث, ان کی چار مواصفات, یہ چاروں منتبق ہوتی اہل حدیث. آگے چلیے, اس طرح سے اتریں گے.
اس گروہ کا جو امام ہوگا, اس گروہ کا جس جماعت کا ذکر ہے کہ یہ گروہ ہمیشہ قائم رہے گا حتیٰ کہ اللہ کا امر آ جائے, اس گروہ کا جو امام ہوگا جب نماز کا وقت ہوگا وہ امام عیسیٰ علیہ السلام کو امامت کی دعوت دے گا کہ آئیے نماز کا وقت ہو چکا جماعت کرائیے. کون؟ اس گروہ کا امام جس کو محدثین نے آد الحدیث کہا, یزید بن ہارون کا قول, عبداللہ بن مبارک کا قول, احمد بن حنبل کا قول, یہ آد الحدیث. اور جو چار صفات ہیں وہ صفات بھی آد الحدیث پر منطبق ہو رہی ہیں. تو اس گروہ کا امام کہے گا عیسیٰ علیہ السلام سے کیا پا کر جماعت کر. عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے امامکم منکم, نہیں امام تمہیں میں سے, تکرمت اللہ لہذہ الامہ, اللہ کی طرف سے اس امت کو یہ اعزاز دیا گیا ہے کہ نبی کی موجودگی میں امامت کے مصلے پر اس امت کا شرف چڑھا. یہ باتیں کس سے ہو رہی ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام اس گروہ کے امام سے. یہ گروہ کون ہے؟ آد الحدیث. یہ ساری صفات آد الحدیث کی. اللہ کے بندو, اگر کتاب و سنت کے دلائل اثر انداز نہیں ہوتے تو اللہ کی نشانیاں دیکھو. ان قرب قیامت کا یہ معاملہ کس جماعت کا ذکر ہے اور کس جماعت کے امام کا اور کس جماعت کے امیر کا ذکر ہے؟ بعض علماء نے اس امیر کے بارے میں اصراحت کی کہ وہ امام مہدی ہوں گے. عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے, جماعت کی دعوت دی جائے گی اور آپ فرمائیں گے نہیں امامکم منکم, تمہارا امام تمہیں میں سے. اس امت کا اکرام ہے کہ نبی کی موجودگی میں امامت کے مصلے پر اس امت کے لوگ کھڑے ہوں گے. اب کیا کام آپ نے کرنے؟ یقتل الدجال, دجال کو قتل کریں گے. دجال کو قتل کرنے کا معنی یہودیت کا خاتمہ. یہ خبیث اور کتی قوم اس دن اس وقت چن چن کے قتل کی تھی. حکمت کیا ہے اس میں؟ ان یہود نے سازش کی عیسیٰ علیہ السلام کو قتل کر دیا. وہ مکر, وہ مکر اللہ, ایک مکر ان کا ہے, ایک مکر اللہ کا, تدبیر اللہ کی. کہ اللہ کا مکر ان کے مکر کے جواب میں اور ان کے مکر کے مقابلے میں انہوں نے مکر کی. عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں ان کو قتل کرنا چاہتا, اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اٹھا لیا, آسمان پر موجود ہے. قرب قیامت آئیں گے, یہی عیسیٰ علیہ السلام اور ان کا لشکر یہودیوں کو چن چن کر مارے گا. یہ اللہ کی تدبیر ہے. حتیٰ کہ یہودی پتھروں کے پیچھے چھپیں گے, درختوں کی آڑ میں چھپیں گے, پتھر بولیں گے, درخت بولیں گے تعال یا مسلم, فإن بھائی یہودی مسلمان یہاں آؤ, میرے پیچھے یہودی چھپا ہے, اس کتے کو اگر قتل. دھرتی کا بوجھ ہے, زمین کا بوجھ ہے, درخت محسوس کر رہے ہیں, پتھر محسوس کر رہے ہیں, کس بندے کا باقی رہنا, بقید حیات رہنا, یہ زمین کا بوجھ ہے. جلدی آؤ, اس کو قتل کرو تاکہ زمین ہلکی ہو. یہ تدبیر حضرت علی ان کا مگر اس دور میں قتل کرنا چاہا, اللہ نے اٹھا لیا, بچا لیا, آسمان پر لے گیا. جن کے قتل کے فیصلے تھے انہیں آسمان پہ رکھا ان کی تکریم کے لیے. اور آج قرب قیامت وہ عیسیٰ آئیں گے, انہی یہودیوں کو چن چن کر قتل کر, یہودیت کا صفایا ہو جائے گا. یہ قوم جو پوری دنیاوی زندگی میں اس امت کے سروں کا بوجھ تھی آج یہ چن چن کر قتل کر دی. یقتل یقتل الدجال, دجال قتل ہوگا پھر کچھ کام اور بھی ہوں گے. یکسر الصلیب, صلیب توڑ دیں گے, مانا عیسائیت کا خاتمہ. یہودیت بھی گئی, عیسائیت بھی گئی, صلیب توڑ دیں گے. اور یقتل الخنزیر, خنزیر کو قتل کر دیں گے. یضع الجزیہ, جزیہ اٹھا لیں گے, جزیہ کا حکم اٹھا لیں گے. یہ چار کام, قتل دجال اور قتل خنزیر اور صلیب کا توڑنا. یہ قتل خنزیر اور صلیب کا توڑنا, ان دونوں میں اشارہ عیسائیت اور نصرانیت کا خاتمہ.
जिजिया उठा दे। जिजिया क्या होता है? कुफार से मुआवजा, या तो दावत इस्लाम कबूल कर लो या फिर जिजिया अदा करो या फिर जिहाद, हम तुम पर हमला करेंगे, तुम्हें कत्ल के दरपे होंगे। ये तीन काम। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम जिजिया कबूल नहीं करेंगे। या जिहाद के जरिए कत्ल है या इस्लाम कबूल कर। ला यक़बलु इल्ला दीन वाहिद। ईसा अलैहिस्सलाम पूरी जमीन पर एक ही दीन कबूल करेंगे, एक ही दीन बाकी बचेगा और वो दीन इस्लाम। वो दीन इस्लाम, कोई दीन कबूल नहीं करेगा। यहूदियत भी खत्म, नसरानियत भी खत्म। अब यहां अबू हुरैरा जो इस हदीस के रावी, इकरा इन शेतु, अल्लाह का एक फरमान पढ़ो। उस फरमान से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु ने हयात मसीह का इस्तदलाल किया। वही मिन अहलिल किताब इल्ला लियुमिनन बिही क़ब्ल मौतिह। ये सारे अहले किताब जो हैं, इनका एक एक फर्द ईमान लाएगा ईसा अलैहिस्सलाम की वफात से पहले, ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले। अब ये मौत कब हुई? अगर हम ये मान लें, जिस तरह के पास गुमराह लोगों का अकीदा है और सारे फहरिस्त इस कादियानी झूठे मुद्दई नबूवत का अकीदा, ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो चुके, मर चुके, उसके इस अकीदे में उसकी बातनी खवासत का अमल दखल। वो क्या है? ईसा अलैहिस्सलाम फौत हो गए। अब जो कुरान में नुज़ूल मसीह की आयत, ये नुज़ूल मसीह की हदीस, वो मुझ पे मुंतबिक हो रही, वो मैं हूं। मसीह मौऊद भी मैं हूं और महदी माहूद भी मैं हूं, दोनों में। एक दलील पेश करता है जो इब्ने माजा की हदीस, लेकिन मुनकर ज़ईफ, कि ला महदी इल्ला ईसा, कि ईसा महदी है और वो मैं हूं, महदी भी हूं और ईसा भी, ताकि वो सारी नुज़ूल मसीह की अहदीस है या आयात कुरानिया है, उन सब का अपने ऊपर मुताबिक है, अपने झूठे दावे। ईसा अलैहिस्सलाम की वफात का उसने अकीदा रखा, इस अकीदे की तहरीर की, मगर उलमा ने, उम्मत के उलमा ने उसकी पूरी तरह तफरीद करके हक को आश्कारा कर दिया, जिनमें सर फरिश मुनादर इस्लाम मौलाना अबुल वफा सनाउल्लाह मसरी रहमह, सारे मसाइल में इनकी कली खोली, हक को वादे किया और बातिल की धज्जियां बखेर दी। तो ईसा अलैहिस्सलाम ये चारों काम अंजाम देंगे, माना यहूदियत का, नसरानियत का खात्मा हो गया और ला यबका इल्ला दीनुन वाहिद, दुनिया में जमीन पर एक ही दीन बाकी बचे और वो दीन इस्लाम। इन दो ही चीजें, या तो कत्ल हो जाओ या कबूल कर। फिर जो बेशतर ईसाई नसरानी हक कबूल कर लेंगे, कोई एक भी ईसाई बाकी नहीं बचेगा, या वो कत्ल होगा या जिंदा है तो हक कबूल करेंगे। अब वो रहना फरमा रहे, अगर चाहो तो अल्लाह का ये फरमान पढ़ लो, भाई मैं अहले किताब इल्ला युमिन नबी क़ब्ल मौत ही, कि सारे अहले किताब जो हैं ईसा अलैहिस्सलाम की मौत से पहले ईमान ले आएंगे। तो अगर वो मौत उस दौर में हुई है तो ईमान तो नहीं लाए। ईसाई आज भी मौजूद हो तो क़ब्ल मौत ही से क्या मुराद? क़ब्ल मौत ही से मुराद वो मौत है जो आपको होगी एक ही बार और वो नुज़ूल है समाअत की सूरत में क़यामत से क़ब्ल। आसमान से नुज़ूल होगा क़यामत से क़ब्ल, 40 साल आप रहेंगे और आपकी जो कोशिश मेहनत दीन के लिए और अल्लाह के प्यारे पैगंबर की शरीयत को नाफिज करने के लिए, उसका नतीजा ही जिजिया कबूल नहीं हो, जिजिया खत्म। इसके उलमा ने दो माने किए, तो जिजिया खत्म कर दे, जिजिया हम कबूल ही नहीं करेंगे, जंग में इस्लाम कबूल कर। जब इसका माना यह है कि सारे लोग इस्लाम कबूल कर लेंगे, जो कुफर पे थे वो मर जाएंगे, अब जिजिया देने वाला तो बचेगा ही नहीं। और तीसरा माना यह है
کہ جزیے کی اسلام کو ضرورت نہیں پڑے گی، اللہ اس قدر مالا مال کر دے گا۔ تو نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، بیفیض المال حتی لا یقبل احد، مال کو پھیلا دے گی، مال کو، ہر گھر مال سے بھر جائے گا، ہر گھر میں خزانے کے ڈھیر لگ جائیں گے، اتنے ڈھیر لگے گے کوئی مال قبول کرنے والا بچے گا ہی نہیں، کوئی زکات دینے والا بچے گا نہیں، کوئی صدقہ قبول کرنے والا بچے گا نہیں، اس قدر مال کی فراوانی ہوگی۔ مال کی فراوانی کیوں ہوگی؟ کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام کا نزول جو ہے، اس حدیث کے شروع میں آپ نے سنا، ینزل عیسیٰ حاکما مقسطا عادلا، یہ تین ان کے اوصاف زمین پر اتریں گے، حاکم ہو کر، حاکم، حاکم کا معنی یحکم بشریعت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کی شریعت سے فیصلے فرمائیں گے، اللہ کے نبی کی شریعت کو نافذ کریں گے۔ وہ شریعت کیا ہے؟ کتاب و سنت، قرآن و حدیث۔ قرآن کہتا ہے وَيُعَلِّمُهُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ، اللہ عیسیٰ کو چار چیزوں کی تعلیم دے گا، اور ایک مقام پر بصیغہ ماضی ہے، ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کو چار چیزوں کی تعلیم دی، کتاب کی، حکمت کی، تورات کی، انجیل۔ انجیل کی کیوں؟ کیونکہ انجیل ان کی کتاب ہے۔ تورات کی کیوں؟ کیونکہ تورات موسیٰ علیہ السلام کی کتاب جو ان کو دی گئی، اس کے سارے احکام ان کو نافذ کرنا ان پر فرض، اس لیے تورات کی، انجیل کی تعلیم اور انجیل کی تعلیم دی گئی۔ باقی رہا کتاب اور حکمت، کتاب سے مراد القرآن، حکمت سے مراد پیغمبر علیہ السلام کی حدیث اور آپ کی سنت، یہ تعلیم کیوں دی گئی؟ کیونکہ آپ نے قرب قیامت اترنا ہے اور امت کی رہنمائی کرنی ہے، اللہ کے نبی کی شریعت کے ذریعے، اور وہ شریعت اللہ کی وحی ہے، اور اللہ کی وحی ان دو چیزوں کا نام ہے، وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ، ایک قرآن پاک، دوسرا پیغمبر علیہ السلام کی حدیث۔ اب کیا ہوگا؟ کتاب و سنت کی خالص تنفیذ ہوگی، نہ کسی امام کا قول ہوگا، نہ کسی مجتہد کا فتویٰ ہوگا، نہ کسی مفتی کا فتویٰ ہوگا، نہ کسی کے ملفوظات ہوں گے، ایک اللہ کا نبی خالص کتاب و سنت کو نافذ کرے گا۔ جب نافذ کرے گا دنیا مالا مال ہو جائے گا، یہ تنفیذ ہے کتاب و سنت کی برکات، دنیا مالا مال ہو جائے گا۔ آج بھی کتاب و سنت کو نافذ کر کے دیکھ لو، اللہ ساری پریشانیاں، سارے قرضے، ساری مشکلات دور کر دے گا، یہ کتاب و سنت کی برکت ہے، کتاب و سنت کی تنفیذ کی برکت ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں اس قدر جو ہے وہ قناعت ہوگی، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، ایک درخت کا ایک انار، ایک پھل، ایک پھل پورے کنبے کے لیے کافی ہوگا، ایک انار پورا کنبا کھا جائے گا سیر ہو کر، اسی انار کا چھلکا اس کنبے کا خیمہ بن جائے گا، اتنی قناعت ہوگی، اتنا امن ہوگا کہ بکری اور بھیڑیا ایک گھاٹ سے اکٹھے پانی پیئیں گے، اور بکری کو بھیڑیا کا ڈر نہیں ہوگا، انسان کا پاؤں سانپ کے سر پہ پڑے گا اور سانپ کوئی تکلیف نہیں دے گا، جنگلوں میں امن، شہروں میں امن، امن ہی امن قائم ہوگا۔ چنانچہ اتنا مال بڑھ گیا، ویفیض المال حتی لا یقبل احد، اتنا مال پھیلا دیں گے، اتنا مال تقسیم ہو جائے گا، کوئی مال قبول کرنے والے ہو گئے نہیں، نہ مال کی ہرس ہوگی، نہ مال کی لالچ ہوگی۔ آگے پیغمبر علیہ السلام کا فرمان ہے، حتی تکون السجدۃ الواحدۃ خیر من الدنیا وما فیہا، اس دور میں ایک سجدہ پوری دنیا اور دنیا کے سارے خزانوں سے بہتر اور قیمتی ہوگا۔ اس کا کیا معنی ہے؟ ایک شخص کو کہا جائے، یہ پوری دنیا آپ کی، یہ دنیا کی دولتیں، سونے، چاندی، پٹرول، یہ باغات اور یہ پانی اور یہ نہریں سب آپ کی لے لو، وصول کر لو۔ بندہ کیا کہے گا؟ اس سے بہتر یہ کہ میں ایک سجدہ کر دوں، ایک سجدہ کر دوں، کوئی مال کی ہرس باقی، کوئی مال کا طمع باقی نہیں، قرب قیامت کا احساس ہو چکا، قیامت کی علامت آپ کے سامنے آ چکی، اب مال کی ہرس کہاں گئی؟ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے کہ حتی القلاص لا یسعى الیہ، حتی کہ قلاص جو ہے اس کو لوگ چھوڑ دیں گے۔ قرآن کہتا ہے واذا الاشارۃ اعطلت، جب حاملہ اونٹنیوں کو معطل کر دیا جائے گا، جب قیامت کا چہرہ تم دیکھو گے۔ حالانکہ یہ اونٹنیاں عرب کا ایک بڑا مرغوب مال تھا، وہ بھی حاملہ،
تو قلاس قلوس کی جمع جوان ہوں گے اسے بھی چھوڑ دیا جائے گا کسی کو پرواہ نہیں ہوگی بلکہ قرآن کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الزلزالہ واخرجت الارض اثقالہ زمین اپنے بوجھ نکالے گی اپنے بوجھ نکالے گی بعض کتب میں تفاسیر کتب میں احادیث کی روشنی میں وہ کیا بوجھ ہوگا وہ سونے چاندی کی سلاخیں ہوں گی بڑی بڑی یہاں سے لے کر وہ روڈ تک اور وہاں سے لے کر وہ پہاڑ تک اتنا ان کا قد ہوگا اتنا ان کا حجم ہوگا اور وہ سونا بکرا ہوگا اور کسی کی توجہ نہیں قیامت کا خوف تو قیامت تو ابھی ہمیں خبر دی گئی ہے ڈر دو قیامت سے یہ دنیا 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 کیوں کر رہے قیامت کا خوف کرو آخرت کی فکر کرو یہ قرب قیامت یہ سب کچھ ہو سب کچھ ہو ایک سچا انسان کے لیے پوری دنیا سے دنیا کے خزانوں سے قیمتی ہوگا کہا جائے گا خزانے لے لو سمیٹ لو کہے گا نہیں اس سے بہتر یہ کہ میں ایک سجدہ کروں بجدر اشارہ اتلا نبی علیہ السلام کے ایک حدیث ہے کہ لا تقوم الساعة حتى تحشر الفرات من جبل من ذهب قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک یہ علامہ ظاہر ہو کہ یہ نہر فرات جو ہے بغداد میں نہر فرات یہ کھسر جائے گی اپنی جگہ سے اپنی جگہ سے سرک جائے گی اور نیچے سے ایک سونے کا پہاڑ نکلے گا قرب قیامت سونے کا پہاڑ نکلے گا فرمایا کہ جو شخص اس دور کو پا لے اس پہاڑ میں سے ایک درہم بھی نہ لے چھوڑ دے اسے اور لوگ چھوڑ دے سونے کا پہاڑ نکلے گا ان پر لوگوں کی لڑائی ہوئی اس پہاڑ کو لینے کے میں سمجھتا ہوں اس کا مصداق امریکی منحوس ہے دنیا کے جہاں بھی خزانے ہوں ان خزانوں پر قبضہ کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں جب یہ سنیں گے کہ پہاڑ نکلا سونے کا بغداد میں تب بھی ان کے بغداد میں قبضے تو ہیں فوراً وہاں پہنچیں گے اس پہاڑ کو لینے کے لیے وہاں زبردست قتال ہوگا موتیں ہوں گی بے شمار تباہیاں ہوں گی امت محمدیہ کو ہدایت ہے تم کچھ وصول نہ کرنا قریب بھی نہ جائے قیامت کی فکر کرنا آخرت کی تیاری کرنا تو یہ وہ حدیث جس میں پوری طرح عیسیٰ علیہ السلام کی حیات کا عقیدہ مختلف اشاروں کے حوالے سے موجود ہے اور پھر ہمارے لیے ایک درس ہم پیارے پیغمبر کی نبوت کو ختم نبوت کے عقیدے کے ساتھ قبول کریں اور قبول ایسا کریں کہ رہنمائی ہمارے پاس ہو کہ ختم نبوت کے عقیدے میں ایک درس ہے ہمارے لیے وہ درس بڑے غور سے سن لیجیے وہ درس ہے علماء کی خدمت علماء کی توقیر علماء سے استفادہ علماء سے محبت ان کی غیبت نہ کرنا ان کی چغلی نہ کرنا ان پر کوئی تنقید نہ کرنا کوئی جرح نہ کرنا ان سے ملنا جلنا ان کے قریب ہونا ان کی محبت لینا اور دینا اپنا وزیر حیات بنا نبی علیہ السلام کے حدیث صحیح مسلم میں کہ کان بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء بنی اسرائیل کی ساری سیاست ان کے انبیاء کے ہاتھ میں تھی کلما حلق نبی خلف نبی کوئی نبی اگر فوت ہوتا دوسرا آ جاتا وہ فوت ہوتا تیسرا آ جاتا وہ فوت ہوتا چوتھا آ جاتا گویا ان کی پوری سیاست انبیاء کے ہاتھ میں دین کا بیان کرنا نشر کرنا علماء کی جو ہے وہ امت کی رہنمائی امت کی تعلیم اور تفہیم ساری انبیاء کے ہاتھ میں وانا آخر النبی لا نبی بعد فرمایا میں آخر نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آیا تو پھر سیاست کون کرے گا دین پھر یہ دین دینے کہاں سے جائے صاحب کا قوم انبیاء تھے لوگ انبیاء سے دین لیتے تھے آج ہم کہاں جائیں کس سے دین لیں نبی علیہ السلام کے حدیث بولے علماء وارثۃ الانبیاء علماء جو ہیں وہ انبیاء کے وارث ہیں امت محمدیہ میں نبوت کو ختم کر دیا گیا میں آخری نبی ہوں مجھ سے قبل ہر نبی کے دور میں انبیاء ہی قوموں کی سیاست کرتے قوموں کو علم دیتے عمل کی اصلاح کرتے اور میں چونکہ آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا اب یہ تعلیم کا سلسلہ اصلاح کا سلسلہ تربیت کا سلسلہ علماء کے ہاتھ میں جن کو انبیاء کی وراثت دی تو پھر ضروری ہے اس طبقے کا احترام ہو اس کی تکریم اور تبجیل ہو اس سے علم لیا جائے اور انتہائی ایک ادب اور تواضع کے پیرائے میں انتہائی خیر خواہی کے پیرائے میں نازیانہ انداز
اب یہ صحیح رہنمائی کا کام علماء کے ہاتھ میں، علماء کو انبیاء کی وراثت دی گئی، وہ کتاب و سنت کے علوم کے اپنے نبی کے وارث ہیں، چنانچہ انہی کی تبجیل اور تکریم ہو، انہی کے ساتھ بیٹھتے ہو، علم سے لیا جائے۔ بقول سفیان بن عیینہ رحمہ اللہ کے، لو کان الفقیہ اللہ رافع جبہ دین لکان هو الجماعہ، اگر ایک عالم دین پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا ہو، ہر شخص پر فرض ہے روزانہ اس کے پاس جائے اور جا کر اس سے ملے۔ پہاڑ پہ چڑھنا مشکل، لیکن عالم تمہارے دین کا معاملہ، تمہاری عاقبت کا معاملہ، تمہارے عقیدے کا معاملہ، روزانہ اس کے پاس جاؤ اور مل کر رہو، اس سے اصلاح لو، اس سے علم لو۔ ابن قیم فرمایا کرتے تھے، جس بستی میں عالم دین نہ ہو اس بستی کے رہنے والوں پر ہجرت کرنا فرض، ایسے مقام پر جائیں جہاں علماء موجود ہوں تاکہ ان کی رہنمائی بھی ہو، ان کی مرافقت بھی ہو اور ان کی صحبت ہو۔ اللہ پاک ہمیں علم نافع عطا فرما دے، عقیدے کی اصلاح فرما دے۔ اللہ تعالی جو فضائل اہل حدیث جو یہاں بیان ہوئے، اللہ نے ان کا سچا حقدار بنا۔ فضیلت جس طرح ایک شرف کی بات ہے، اسی طرح ایک ذمہ داری اور مسئولیت کی بات ہے۔ اللہ ہمیں اس مسئولیت کو اور ذمہ داری کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔